इंशाअल्लाह आज शाम तक तफसीलात सामने आएंगी, हम ऐलान करेंगे और ये बहुत मौसर एहतजाज होगा। अफजल मरवत साहब की अपनी राय हुआ करती है, हमने दीवारों से टक्करें नहीं मारनी। पैगाम दे रहा हूँ कि इस दफा फैसला कुन जंग के लिए हम निकलेंगे तो अपने घरों में हम बता के निकलेंगे। अगर हम वापस ना आए तो बस ठीक है, फिर हमारे जनाजे पढ़ लेना। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। बड़े बड़े कानूनदान, रिटायर्ड जजेस, पाकिस्तान की अपोजिशन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इवन हुकूमत के लिए 26वीं आईनी तरमीम को वोट देने वाले बहुत से लोग भी ये समझते हैं कि हुकूमत का इस वक्त मुकम्मल मंसूबा है कि पाकिस्तान की अदलिया को, अदालती निज़ाम को, निज़ाम इंसाफ को, वो लोग जिन्होंने एहतसाब करना है उनको अपनी मुट्ठी में जकड़ लिया जाए। 26वीं आईनी तरमीम का इरताश अभी खत्म नहीं हुआ। हुकूमत को आफ्टर थॉट्स आना शुरू हो चुके हैं। हुकूमत इस वक्त एक्टिवली 27वीं आईनी तरमीम की बातें प्राइवेटली और पब्लिकली करती हुई नजर आ रही है। अब 27वीं आईनी तरमीम में क्या होगा, उसके लिए कौन सा प्रोसेस इख्तियार किया जाएगा, इन तमाम मामलात पर और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर आज प्रोग्राम में बात होगी। लेकिन पहले हिस्से में, सेगमेंट में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं रहनुमा JUIF जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, और उन आर्किटेक्ट्स में से हैं जिन्होंने हुकूमत का जो असल ड्राफ्ट था उसको बड़ी हद तक डाइल्यूट करने की, या जिसको कहते हैं जहर निकालने की, उसमें कोशिश की। कोशिश को बहुत सारे लोगों ने सराहा, लेकिन लगता यह है कि कहीं ना कहीं अभी भी बहुत से लैक्यूनाज रह गए हैं। तमाम मामलात पर बात करेंगे। थैंक यू सो मच कामरान मुर्तज़ा साहब फॉर ज्वाइनिंग मी। मुझे ये बताइएगा कि मैं सेनेट की प्रेस गैलरी से बैठकर आपको खास तौर पर नोट कर रहा था जब ये आईनी तरमीम पास हुई, और उस ड्राफ्ट को सामने रखकर आप बिल्कुल आखिरी लम्हात में भी एडिटिंग कर रहे थे, कुछ ना कुछ उसके ऊपर काट रहे थे, कुछ मजीद लिख रहे थे। नमाज का वक्फा हुआ, आप उमर अयूब साहब के चैम्बर में गए, वहां कुछ मुलाकात हुई और फिर कुछ आपने तरामीम ऑन फ्लोर वहीं पर बैठे बैठे पेश की, जिनको पास भी करवा लिया। वो आखिरी लम्हात में क्या चीजें तब्दील हुई थी? आखिरी लम्हात में दो चीजों पे मुझे मैसेज किया था, उमर अयूब साहब के यहाँ से मैसेज आया था, गौर साहब भी बैठे हुए थे वहीं पे, और भी शायद उनके साथ एक दो दोस्त और भी थे जी, डोगर साहब थे, हामिद रजा साहब थे जी। और वहां से जब मैसेज आया तो मैं चला गया, वहां चला गया तो उन्होंने मुझे कहा कि जी ये देखिए दो चीजें जो एग्री हुई थी, ये दो चीजें शामिल कर ली हैं। तो दो चीजें एग्री जो है उसमें एक चीज एग्री हुई थी, वो एक चीज जो एग्री हुई थी वो ये थी कि वो सीनियर जज का लफ्ज हमने इस्तेमाल किया था, सीनियर जज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, उसको उन्होंने प्रिजाइडिंग जज कर दिया था, और उसको हमने तीसरे नंबर पे, वो जो टेबल बना हुआ है उसमें हमने उसको तीसरे सीरियल नंबर 3 पे रखा था, उन्होंने उसको सीरियल नंबर 2 पे कर दिया था। तो उन्होंने कहा कि ये आपने कहा था मगर ये नहीं हुआ। मैंने कहा हाँ बिल्कुल नोटेड, ठीक है। दूसरी बात उन्होंने की थी कि ये जो पार्लियामानी कमेटी थी, कौमी असम्बली से 8 उसके मेंबर और सेनेट से 4 मेंबर, तो उन्होंने कहा कि ये रेशो ठीक नहीं है। सही। तो मैंने कहा चले मैं बात करता हूँ। इसके अलावा उन्होंने कोई इसके ऊपर कोई एतराज मजीद नहीं किया था। तो हुकूमत तो ये कह रही थी कि हमने बड़ा थिंक थ्रू किया है, हमने तो बड़ा इसके ऊपर अर्करेजी की है, रातें ज़ाया की हैं, और पाकिस्तान के जो अदालती मसाइल हैं, निज़ाम इंसाफ में मसाइल हैं, उस गिरदाब से निकालने के लिए ये 26वीं आईनी तरमीम मुबारकबादें दी हुकूमत ने। तो ये तो आप बता रहे हैं कि आखिरी वक्त में आपने बहुत सारी चीज़ें दुरुस्त करवाई, और जो वोट देने वाले सेनेटर्स थे और MNAs थे उनको तो मालूम ही नहीं था कि इसमें एग्जैक्टली आखिरी वक्त में क्या चेंजेस हो चुकी हैं। नहीं, उस पर फिर अपना तारड़ साहब ने खड़े खड़े जो है ना ये अमेंडमेंट्स मूव की, जुबानी मूव की। दूसरे पे उन्होंने मुझे मुतमिन किया, उन्होंने कहा कि ये चीज हमने बारो की है, अपना इलेक्शन कमीशन के मेंबरान के वक्त जो तकरीरियां होती हैं उस वक्त जो है ना उसमें भी 8 और 4 का रेशो है, और वैसे भी वो हाउस 336 का और ये हाउस जो है 100+ का है। तो आप खुद देख लीजिए कि रेशो ठीक है या गलत है। तो वो बात उनकी कन्विंसिंग थी, वो कन्विंस में हो गया इस बात से। और दूसरी बात जो है ना वहीं पे करेक्शन करवाई और ठीक हो गई। बात यह है कि चीजों को छुपा के रखा गया था ऑलमोस्ट, ये भी जो है ना उस तरह से नहीं था जिस तरह से वो अल्टीमेटली आखिर तक बना था। फिर और आखिर में भी जो है ना वो हमें मैसेजेस यही वाइब्स यही आ रहे थे कि जी हमारे तो 3 जो है ना डॉक्यूमेंट तैयार हैं, अगर आप इस पे वोट करते हैं तो भी ठीक है, नहीं करते हैं तो भी ठीक है। बंदे उनके पास पूरे थे, बंदे जिस तरह से वो मंडी लगी बंदों पे मैं आता हूँ, मौलाना ने भी इसके हवाले से बात की, बंदों पर मैं आता हूँ। लेकिन मुझे ये बताइएगा, एक कंफ्यूजन क्रिएट हुई बाद में। बहुत सारे लोगों ने कहा कि जो 26वीं आईनी तरमीम है उसके मुताबिक अगर जो तीसरे जज हैं उनको नॉमिनेट करती है, नामजद करती है खुसूसी पार्लिमानी कमेटी, यानी कि जस्टिस याया आफरीदी, जिनको इवेंचुअली कर दिया, और अगर वो माजरत कर लेते
تو دو رائے تھی. ایک رائے کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ نہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اب باقی 2 ججز میں سے ہی کسی کو چیف جسٹس لگانا ہوگا, اور پھر حکومت کے ساتھ مطابقت رکھنے والے بہت سارے لوگ جن کے خیالات ان سے ملتے ہیں, انہوں نے کہا کہ نہیں, اس کا بعد جو ہے وہ پھر جسٹس امین الدین خان جو ہے وہ آٹومیٹکلی ان 3 لوگوں میں شامل ہو جائیں گے, اور پھر حکومت ان 3 میں سے کسی کو, یا پارلیمانی کمیٹی ان 3 میں سے کسی کو ڈیسائیڈ کرے گی. لینگویج کو تو اس میں آپ دیکھیے کہ لینگویج میں کیا لکھا ہے. لینگویج تھوڑی سی اس میں چھوٹا موٹا کوئی فرق آ گیا ہے. بہرحال انٹینشن میرا خیال ہے ان کی یہی تھی کہ اگر ایک آخری جج اس میں وہ ہو تو پھر اس کے بعد اگلا سٹیپ اپ ہو جائے گا. انٹینشن یہ تھی ان کی, مگر وہ انٹینشن کے مطابق شاید وہ پراپرلی ڈرافٹ نہیں ہوا, اور یہ اس میں کوئی لکونہ رہ گیا ہوا ہے. گویا جسٹس یحییٰ آفریدی اگر ریکیوز کر دیتے, معذرت کر لیتے, تو بڑا فیئر چانس تھا کہ جسٹس امین الدین خان بھی نئے چیف جسٹس بن سکتے تھے. اس کی لینگویج کے مطابق نہیں, جو لینگویج ہے, مگر انٹینشن جو ہے وہ جس وقت یہ ڈرافٹ کر رہے تھے تو یہ انٹینشن ان کی یہی تھی کہ اگر کوئی ریکیوز کر دے تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا. تو انٹینشن اس وقت میرا خیال ہے یہی تھی کہ نیچے والا جو اس کے بعد نیکسٹ نمبر پہ ہوگا وہ سٹیپ اپ ہو جائے گا, اس کنسیڈریشن میں آ جائے گا. یہ بات درست ہے, کیا یہ بات درست ہے کہ حکومت آخری وقت تک زور لگا رہی تھی کہ 5 کا پینل جو ہے وہ آئے کمیٹی کے پاس, جس کو آپ نے ناک ڈاؤن کروایا؟ 5 کا ہی تھا. 5 کا ہی تھا, اور پھر آپ نے اصرار کیا اور آپ نے کہا کہ ہم کسی صورت ووٹ نہیں دیں گے, آپ 3 کا پینل کریں ورنہ ہم ووٹ نہیں دیں گے. اس میں اس وقت بھی لاسٹ جب 3 کا ہو گیا تو امپریشن یہ دیا جا رہا تھا کہ نہیں ہوں گے, سیریل نمبر 1 پہ ہوں گے. امپریشن تھا, یہ کمٹمنٹ نہیں تھی. امپریشن اور کمٹمنٹ میں تھوڑا سا بارڈر لائن کا فرق ہے. تو ہم پھر اس کے اوپر جو میں انسسٹ کر رہا تھا کہ چلیں یہ آئندہ کے لیے کر لیتے ہیں, آپ پہلے نوٹیفیکیشن کر دیں, پھر سینئر جج کا نوٹیفیکیشن کر دیں, اور دن جو ہے اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر ٹھیک ہے. پینل والی بات آپ کی بات کسی حد تک جائز ہے, مگر ان سرکمسٹانسز میں جائز نہیں ہے جو صورتحال اس وقت چل رہی ہے, کیونکہ آپ کو پرابلم ہے. ادروائز جو ہے نا عام حالات ہوتے تو شاید یہ کوئی بری بات نہیں ہے. پینل والی ساری جگہ پہ پینل ہوتا ہے. صحیح. تو پھر اس کو بعد جو ہے نا پھر زور لگایا گیا اس کے اوپر, بعد میں 3 میں آ گئے وہ. صحیح. آپ نے نمبرز کی بات کی, مولانا فضل الرحمان نے بھی اس کا اشارہ دیا کہ ان کے بغیر بھی نمبر پورے تھے. میری اطلاع کے مطابق, آپ اس کی تصدیق یا تردید کر سکتے ہیں, میری اطلاع کے مطابق 2 سینیٹر JUIF کے اور 3 سینیٹرز پاکستان تحریک انصاف کے مینج ہو چکے تھے, یہ نمبر موجود تھا. اور قومی اسمبلی میں بھی آپ کی جماعت کے 2 اور بقیہ تمام پاکستان تحریک انصاف کے حمایت سے جیتنے والے لوگ تھے جو حکومت کے ساتھ مل چکے تھے اس معاملے پر. کیا آپ اس کی تصدیق یا تردید کر سکتے ہیں؟ مجھے ایگزیکٹ پتہ نہیں ہے, میں اس کی نہ تصدیق کر سکتا ہوں نہ تردید کر سکتا ہوں, مگر اس میں مجھے ایک PTI کے دوست نے کہا کہ بہت سے لوگوں کا اس میں پردہ رہ گیا, جو JUI جو ہے وہ اگر اس نے ووٹ کر دیا تو ورنہ بہت سارے دوست جو ہے نا ایکسپوز ہوتے. تو بہرحال کسی کا پردہ رہ گیا, اللہ پاک پردے میں رکھے اب سب کو. کیا یہ بات درست ہے کہ جب بلاول نے حیدرآباد میں بروٹ میجورٹی والا بیان دیا اور اس کے بعد وہ آئے مولانا فضل الرحمان سے بات کی, اس وقت مولانا فضل الرحمان کو ناموں اور جماعتوں کے ساتھ اپنی میجورٹی دکھائی گئی, اور اس کے بعد پاکستان جمعیت علماء اسلام پاکستان کی جب پاکستان تحریک انصاف سے ملاقات ہوئی تو دیٹ واز پریسائزلی دا پوائنٹ کہ جہاں پر آپ لوگوں نے کہا کہ اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں کہ اس کو ووٹ دیا جائے, ورنہ 14-15 ستمبر والا مسودہ پاس ہو جائے گا. میرے علم میں یہ بات نہیں ہے کہ کوئی ناموں کے ساتھ میجورٹی دکھائی گئی, مگر یہ بات بتائی گئی تھی اور مجھے بھی کنوے کیا گیا تھا, اور میں نے بھی آگے کنوے کیا تھا مولانا کو کہ نمبر ہمارے پاس پورے ہیں, اور پھر اس کے بعد آپ ڈرافٹ پہ گلا نہیں کریں گے. اب ہمارے پاس اندازہ ہمیں تھا کہ نمبر پورے ہیں. سو اٹ واز این اوپن بلیک میلنگ. بلکہ ایک کسی نہ کسی طرح سے انہوں نے پورے کر لیے تھے. لیکن آپ لوگوں کو پھر بلیک میل کیا انہوں نے, حکومت نے. اس کو آپ جو بھی کہہ لیں, مگر بہرحال نمبر پورے تھے. آپ اس کو بلیک میلنگ اس سینس میں نہیں کہہ سکتے کہ پھر اس کے بعد ہم کو اپنے منشور پہ ہم نے کچھ باتیں منوانی تھی جو کہ وہ نہیں مان رہے تھے, وہ انہوں نے نکال دی تھی. پھر وہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ امینڈمنٹ کی صورت میں لائی گئی تھی. کیا یہ بات درست ہے؟ جی کیا یہ بات درست ہے کہ جی پلیز 5 امینڈمنٹس جو ہے نا وہ پھر میں نے موو کی تھی, اور اسی طرح سے پھر رجسٹریشن ایکٹ, سوسائٹی رجسٹریشن ایکٹ جو ہے نا اس میں جو ہے نا وہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے نا ایک بل موو کروایا تھا مدرسوں کے حوالے سے.
تو پھر ہم نے جب اسیس کیا کہ ان کے پاس نمبر بھی پورے ہیں اور اس کے بعد کل ہم پہ تنقید یہ آئے گی کہ جو آپ جس پہ ایگری کر رہے تھے وہ تو اس سے بہتر ڈرافٹ تھا اور آج یہ انہوں نے اتنی سخت امینڈمنٹ بھی وہ کروا لی اور آپ کا کچھ ہوا بھی نہیں اور لوگ بھی بے پردہ ہوئے. تو میرا خیال ہے کہ اپنے منشور پہ 2 قدم آگے چلا جائے. صحیح. کیا یہ بات درست ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے مولانا فضل الرحمان کو آخری وقتوں میں یہ بھی کہا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف ووٹ کرنے کے لیے اگری کر جاتی ہے اور وہ بھی اس آئینی ترمیم میں شامل ہو جاتے ہیں تو ہم جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن بطور نئے چیف جسٹس وہ پہلے کروا دیتے ہیں اور جسٹس یحییٰ آفریدی آئینی بینچ کے سربراہ ہوں گے ان دیٹ کیس؟ کین یو کنفرم؟ نہیں، اس میں ایسا نہیں تھا جہاں تک میرے علم کا سر، میں اپنے علم کے لیے جواب دوں. اس میں بلاول کے حوالے سے یہ بات نہیں آئی تھی، مگر یہ جو ہے نا وہ امپریشن مسلسل جو ہے نا وہ مختلف جگہوں پہ، ایک سے زائد جگہوں پہ جو ہے نا یہ بار بار یہ امپریشن دیا گیا تھا کہ ہونا انہوں نہیں ہے. اور ہم پھر اس کے جواب میں جو ہے نا وہ ہمارے پاس پھر دلیل یہ تھی کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہونا انہوں نہیں ہے تو آپ ان کا نوٹیفیکیشن کر دیں. لوگوں کا تو نوٹیفیکیشن 2 مہینے پہلے جاری ہوا ہو گیا ہوتا ہے، تو آپ نوٹیفیکیشن کر دیں اور اس کے بعد ہم ٹیم پہ ہم جو ہے نا ایگری کر دیں گے بغیر کسی بحث کے جو ہے نا، تاکہ آئندہ کے لیے ایک پینل ہو، کوئی ایشو نہیں ہے. بطور قانون دان آپ کیا سمجھتے ہیں اگر 26ویں آئینی جی بطور قانون دان آپ کیا سمجھتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم اگر چیلنج ہوئی تو اس کو آئینی بینچ سنے گا اس آئینی ترمیم کے پاس ہو جانے کے بعد یا فل کورٹ سنے گا؟ جو چیز اس آئینی ترمیم کے نتیجے میں پیدا ہوئی ہے یعنی وہ اس کی بینیفیشری ہے تو وہ اس کو کیسے سنے گا؟ اور دوسرا جو ہے نا اس کے پرویو سے آپ نے نکال دیا ہے تو ایک بڑی کمپلیکیٹڈ پوزیشن آ جائے گی. ہم ان کو محنت کرتے رہیں کہ یہ بات رولز میں بھی ممکن ہے اور یہ بات چیف جسٹس سے مل کے بھی جو ہے نا وہ طے کی جا سکتی ہے کہ آپ ود ان سپریم کورٹ جو ہے نا رولز میں جو ہے کانسٹیٹیوشن بینچ کی پروویژن رکھ لیں اور وہ بڑا معاملہ آسان سا ہوگا اور ان کو تبدیل کرنا جو ہے بہت آسان ہو جائے گا. آئندہ کے لیے فرض کر لیجئے کہ کوئی ایسی ایونچولیٹی آتی ہے تو بہت آسانی سے معاملات کو وہ رولز کو جو ہے نا تبدیل کر کے ٹھیک کر سکیں گے. مگر وہ انسسٹ کیا کہ نہیں. جی حکومت نے 27ویں آئینی ترمیم کے لیے اب تک آپ کو اپروچ کیا ہے یا نہیں کیا؟ نہیں، بالکل نہیں. اور اگر یہ وہ چیزیں لائیں گے جو یا لانا چاہ رہے ہیں تو جو اس سے نکالی گئی ہیں تو حکومت کو یہ سوچنا چاہیے کہ پھر کسی تحریک کی بنیاد نہ بن جائے یہ بات. تحریک بھی چل سکتی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ نئے چیف جسٹس نے جسٹس یحییٰ آفریدی آئے وہ ایک غیر متنازع جج ہیں. حکومت یہ کہتی ہے کہ اوپر والے 2 ججز جسٹس منصور علی شاہ اور منیب اختر پہلے تو وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ استعفیٰ دے کے گھر چلے جائیں گے، وہ نہیں گئے. اب حکومت یہ انسسٹ کر رہی ہے کہ اوپر والے 2 ججز جو ہیں وہاں سے سینیورٹی شروع نہیں ہونی چاہیے. سینیورٹی تیسرے نمبر پہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں ایج وائز ان کے بعد سے شروع ہونی چاہیے اور آئینی بینچ میں بھی انہیں ہونا چاہیے. آپ حکومت کی اس منطق اور دلیل سے اگری کرتے ہیں؟ تو حکومت اپنے کوئی ایمینیج دے دے ادھر سے شروع کر لیتے ہیں. صحیح. یہ زیادہ مناسب نہیں ہو جائے گا. وہ سینئر ہیں، وہ سینئر رہیں گے، انہیں نہیں کہ سینئر رہیں گے. اور اچھے جج ہیں، محترم جج ہیں، سارے جج محترم ہیں، تینوں جج محترم ہیں جو پہلی سینیارٹی کے ہیں اور باقی ریمیننگ بھی محترم ہیں. مگر اس طرح سے نہ کریں، اس طرح سے نظام کو تباہ نہ کریں. ہم اب بھی جو ہے نا وہ 26ویں میں جو حالانکہ ہم نے بہت کوشش کر کے اس کو ڈائلیوٹ کروایا، ابھی بھی تانے سننے پڑتے ہیں ہمیں. صحیح. مجھے یہ بتائیے گا کہ نئے چیف جسٹس کے آنے کے بعد اب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اوپر والے 2 جج جو ہیں وہ متنازع ہیں اور نئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کہیں متنازع ہو نہ جائیں. اور ویسے بھی جوڈیشل کمیشن میں بیٹھ کر وہ کہتے ہیں، رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ وہ خود کو ووٹ کر ہی نہیں سکتے بطور آئینی بینچ کے سربراہ. ڈو یو اگری ود دیٹ؟ ویسے تو حکومت بھی متنازع نہیں ہے. اگر حکومت متنازع ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ پھر اس تنازع کو ختم کرنا چاہیے نا. پھر یہ اصول جو ہے، اصول تو پھر سب کے لیے ہوتا ہے، یونیورسل ہوتا ہے. تو پھر یہ اصول جو ہے حکومت پہ بھی اس کا اطلاق کرتے ہیں، ان کو بھی کہتے ہیں کہ بھی آپ بھی متنازع ہیں، پھر آپ بھی چھوڑیں. پھر یہ ان تینوں ججوں کو بھی کہتے ہیں کہ بھی آپ بھی چھوڑیں، پھر حکومت بھی متنازع ہے. ہم تو اس اسمبلی کو بھی متنازع کہہ رہے ہیں تو پھر ختم کرتے ہیں سارا معاملہ. وہ تو پھر بھی کسی الیکشن کے نتیجے میں نہیں آئے ہیں، وہ تو ایک اپنی سینیارٹی ان کی مدتوں سے ڈٹرمنٹ ہو چکی ہے. اس طرح سے متنازع کر دینا، اور پھر متنازع جو ہے نا وہ صرف حکومت نہیں کر رہی ہے، متنازع ان کو پی ٹی آئی نے بھی بنا دیا. وہ جو نادان دوستوں والا کردار ادا ہوا ہے وہ پی ٹی آئی سے بھی ہوا کہ جی یہ آئیں گے اس تاریخ کے بعد 25 اکتوبر کے بعد، پھر اس کے بعد قیامت آ جائے گی، اس کے بعد الیکشن کھل جائے گا، اس کے بعد فلاں کام ہو جائے گا، اس کے بعد فلاں کام ہو جائے گا. خدا کے بندو، یہ سارا کام قانون کے مطابق ہوتا ہے. اس کام میں جو ہے نا
اگر وہاں سے تنازع شروع ہوا ہے تو یہاں سے بھی انہوں نے بھی جو ہے نا کوئی اچھا کام نہیں کیا ہوا. صحیح. مجھے یہ بتائیے گا کہ نئے چیف جسٹس نے آنے کے بعد جو پوسچرنگ ہے اس وقت پاکستان کی سپیریئر جوڈیشری کی, پاکستان کی عدلیہ کی, جسٹس منصور علی شاہ کو, جسٹس منیب اختر کو سائیڈ لائن کیا, قاضی فائزہ صاحب نے 12 جولائی کے فیصلے کے بعد ان کا ڈرائیور واپس بھجوا دیا, ان کا کمپیوٹر اٹھوا لیا گیا, ان کے ریسرچر کو واپس بھیج دیا گیا, اس کے بعد ان کو جو آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی ہے اس کی سربراہی سے ہٹا دیا. نئے چیف جسٹس نے آنے کے بعد پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں جو 11 اعتراض لگا کے منیب اختر کو باہر نکالا تھا, وہ میرا خیال ہے کہ 11 منٹ بھی اعتراض نہیں ٹھہر سکے. منیب اختر, منصور علی شاہ, وہ کمیٹی میں پریکٹس اینڈ پروسیجر کی آ گئی. پھر آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی میں دوبارہ سربراہی منصور علی شاہ کو دے دی. اس پوسچرنگ کو آپ نئے چیف جسٹس کی طرف سے عدلیہ کو جوڑنے کی, ریپیئر کرنے کی, وہ جو زخم لگ گئے ہیں ان کو مندمل کرنے کی کاوش سمجھتے ہیں؟ اب دیکھیے کہ چند دن میں عدلیہ کتنی جو ہے نا اس کے زخم بہتر ہوئے ہیں. یہ میرا کوئی کسی سے کوئی تعصب نہیں ہے کہ میں کسی کی تعریف کروں یا کسی کی تعریف نہ کروں, مگر آپ 25 تاریخ سے پہلے کی جو ہے وہ کاز لسٹیں دیکھ لیں اور 25 کی بعد کی کاز لسٹیں دیکھ لیں. آلموسٹ ڈبل کیس لگ رہے ہیں, بلکہ بعض اوقات ڈبل سے بھی زیادہ کیس لگ رہے ہیں. ان کا ڈسپوزل بھی بہتر ہے اور ساری جو ہے نا سپریم کورٹ آپس میں جڑی ہوئی بھی ہے. فل کورٹ میں بھی بیٹھے سارے آپس میں ہنسی خوشی چل رہے ہیں. کوئی وکیلوں کے ساتھ بھی کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے. بھلے ان کو جتنا سننا مناسب ہوتا ہے سنا جاتا ہے, اس کے بعد ادھر بھی ڈسپوز آف ہو جاتا ہے, بات ختم. آپ جو لوگ اپنا ڈسپیوٹ لے کے آتے ہیں اس کو ادھر بھی ڈسپوز آف ہونا چاہیے اور عزت کے ساتھ, احترام کے ساتھ اس کو ڈسپوز آف ہونا چاہیے. اور اب کام جو میں فیل کر رہا ہوں دگنے سے زیادہ نکل رہا ہے. صحیح. آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ کے پاس وقت کم ہے, بہت زیادہ چیزیں ہیں میں نے پوچھی ہیں. لاسٹ 2 سوالات کے مجھے ذرا بتا دیجئے, آپ کے خیال میں حکومت جو ججز کی تعداد 23 کرنے کے لیے بل لانا چاہ رہی ہے, لگتا یہ ہے کہ وہ کل شاید پیش نہ ہو لیکن ایونچولی وہ کرنا چاہتی ہے, اس کے پیچھے ریزننگ, کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ جو اپنی وہ نمبر گیم ہے اس کو پورا کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے. اور یہاں پہ بہت اچھے ججز بھی لائے جائیں تو یہی سمجھا جائے گا اور اس میں نیت کی برائی سمجھی جائے گی, اس لیے یہ کام نہ کریں. اس وقت موجودہ چیف جسٹس کو 2-3 مہینے آرام سے دیں, ان کو چلنے دیں. آپ دیکھیں گے کہ کام جو ہے نا آپ کو 3 مہینے کے بعد آپ کام دیکھ لیجئے. اس وقت 60 سے نیچے آ چکا ہے گراف کیسز جو پینڈنگ ہے, اور 3 مہینے کے بعد جو ہے نا اس کو آپ ری اسیس کر لیجئے, آپ کو جو ہے نا فرق واضح طور پہ نظر آئے. صحیح. اچھا, فائنلی مجھے یہ بتا دیجیے گا, جو جوڈیشل کمیشن کو ریکمپوز کیا گیا ہے آئینی ترمیم کے ذریعے, جس میں اب کانسٹیٹیوشنل بینچ کا ہیڈ تو موجود نہیں ہے اور وہ ممبر ہے اس جوڈیشل کمیشن کا جس نے منتخب کرنا ہے آئینی بینچ کے سربراہ کو, تو ان کی عدم موجودگی میں یہ انکمپلیٹ تصور ہوگا یا وہ غیر حاضر ہوں گے؟ 12 لوگ ووٹ کریں گے, 12 لوگ ڈیسائیڈ کریں گے کہ آئینی بینچ میں کس کس نے ہونا ہے. وہ نیچے میرا خیال ایک ایکسپلینیشن میں یا شاید کسی پروویژن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر وہ کوئی ممبر نہ بھی ہو تو اس میں سے اس کی وجہ سے کوئی انویلڈ نہیں ہوگی پروسیڈنگ. اس کو جہاں تک مجھے یاد پڑ رہا ہے تو وہ ممبر کا نہ ہونا بھی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ اس وقت جو ہے یہ فرسٹ وہ بینچ بنے گا نا, تو اس میں سینئرٹی ڈٹرمن ہونی ہے. جو پہلا شخص وہ ہوگا وہ ایج کے حوالے سے, اگر آپ نے سارے کے سارے اکٹھے وہ کیے تو پھر تو ایج کے حوالے سے وہ ایک سینئر ہو جائے گا. اینڈ ڈو یو تھنک جسٹس منصور علی شاہ باقی چھوڑ بھی 4 دن کے لیے, جسٹس منصور علی شاہ یو تھنک از اے سوٹیبل کینڈیڈیٹ فار اٹ؟ میں سمجھتا ہوں کہ تینوں ججز جو پہلے ججز ہیں, بلکہ تمام کے تمام ججز میں ان کو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بہتر ہے, مگر چونکہ ایک سینیارٹی کا پرنسپل موجود ہے اور سینیارٹی کو اگر آپ نے ڈسٹرب کرنا ہے تو کوئی وجہ اس کی ہونی چاہیے, اس کو انڈو کرنا ہے کوئی وجہ موجود ہونی چاہیے. تو اگر وجہ موجود نہ ہو تو پھر سینئرز کا. صحیح. بہت بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضی صاحب آپ کے وقت کا. بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر ہلچل ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا وہ کہتے ہیں کہ انقلاب کا رنگ لال ہے, ہم واپس نہ آئیں تو ہمارے جنازے اٹھا لینا. اتنا سٹرانگ پیغام. بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. حکومت 27ویں آئینی ترمیم لانے کے لیے پر تول رہی ہے. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف نے ایک نئی اور بھرپور قسم کی اسٹریٹ موومنٹ چلانے کا آغاز کر لیا ہے. پہلے والی
कामयाब नहीं हो सकी, अब वाली क्यों कर कामयाब होगी। आज रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन्होंने कोशिश की, इमरान खान से मुलाकात नहीं हो सकी, लेकिन तहरीक इंसाफ के जराये हमें बता रहे हैं कि आज कोई बड़ा फैसला उसका ऐलान कर दिया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आलमीन गंडापुर ने कहा कि इनकलाब का रंग लाल है, हम वापस ना आए तो हमारे जनाजे उठा लेना। क्या कहा, सुनिए। इस दफा इंशाल्लाह जो फैसला कुन जंग के लिए हम निकलेंगे तो अपने घरों में हम बता के निकलेंगे कि अगर हम वापस ना आए तो बस ठीक है, फिर हमारे जनाजे पढ़ लेना, क्योंकि अब हमें समझ आ चुकी है कि शराफत से, इज्जत से, कानून के मुताबिक इस मुल्क पे हक नहीं मिलता। हमारे अंदर ये खून है, इसका जो कलर है वो लाल है, किस चीज का निशान है? इनकलाब का। तो जब खून का रंग रेड है तो मतलब है कि इनकलाब लाए बगैर मसाइल हल नहीं होते। सियासी मंजरनामे पर गुफ्तगू करने के लिए और कौन सा रुख इख्तियार करने जा रहे हैं, इस पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद के सदर भी हैं आमिर मुगल साहब, और मुस्लिम लीग नवाज की रहनुमा शजरा मनसब साहिबा मेंबर नेशनल असेंबली हैं। अ वेरी वार्म वेलकम टू बोथ ऑफ यू। आमिर मुगल साहब, आपकी शर्ट का रंग भी लाल है। जी बिल्कुल, देखें जी, सुर्ख रंग तो खैर इनकलाब की अलामत है और हम तो हर वक्त तैयार हैं। जिस तरीके से पाकिस्तान में जुल्म सितम हो रहा है, जिस तरीके पे आवाज का, जमहूर की आवाज का गला घोंटा जा रहा है, जिस तरीके से इस मुल्क में आइन और कानून को खत्म कर दिया गया है, अमलन पाकिस्तान में मार्शल लॉ नाफिज है, तो जब माशरे में बुराई इस हद तक बढ़ जाए, जुल्म इस हद तक बढ़ जाए, तो फिर उसके खिलाफ जिद्दोजहद करना फर्ज हो जाती है। और याद रखें, अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि हाजियों को पानी पिलाने और मस्जिद हराम की तामीर यानी कि खाना काबा की तामीर से भी अफजल काम अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अफजल जिहाद जालिम बादशाह के सामने कलमा हक कहना है। तो इस वक्त पूरी कौम को तैयार हो जाना चाहिए। इस वक्त जालिम बादशाह के सामने, जाबिर बादशाह के सामने कलमा हक कहने के लिए, जो जुल्म सितम के खिलाफ आवाज बुलंद करने पे आपकी माओं को उठा लेता है, आपकी बहनों को उठा लेता है, आपके बच्चों को उठा लेता है, उन पे जुल्म करता है, उन पे झूठे पर्चे देता है। आपके इस मुल्क के लीडर पे उसने 200 झूठे मुकदमे कायम कर रखे हैं, उसकी पूरी फैमिली को उसने अगवा किया। तो ये इसके खिलाफ हदीस नबवी के मुताबिक, लेकिन आमिर मुगल साहब इस वक्त जी आप कंप्लीट कर लें। इस वक्त अफजल जिहाद इस जालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक बुलंद करना है, अपनी आवाज उठाना है। आमिर मुगल साहब, आप लोग सियासत कर रहे हैं, आप लोग जो है वो ज़ाहिर के पॉलिटिक्स में हैं और आपकी एक सियासी जमात है, आप इवेंचुअली अपने लीडर को जेल से बाहर निकालना चाहते हैं, दोबारा से इक्तदार पर आना चाहते हैं, दोबारा से उन्हें वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं। इसमें जाहिर है कि ये आप जिहाद वाला जो एंगल ला रहे हैं, दैट्स यानी कि ये वो पॉइंट है कि जिसके ऊपर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी कहती है कि इन्होंने इसको जंगो जदल बना दिया। नहीं, मैंने अपनी बात वाज़ेह की है नकवी साहब, मैंने अपनी बात वाज़ेह की है। एक जिहाद वो है कि आप बंदूक उठा के किसी दुश्मन के खिलाफ करते हैं, और एक जिहाद वो है जो हदीस नबी के मुताबिक जाबिर सुल्तान के सामने कलमा हक बुलंद करना है। ये पुरअमन डोमेन में ये सारा मामला चलेगा। मैं शजरा मनसब साहिबा से इसका जवाब ले लूं। शजरा मनसब साहिबा, आपने सुना, पुरअमन डोमेन की बात हो रही है, आवाज बुलंद पुरअमन तरीके से ही की जाती है। हम कोई बंदूक उठा के जदोजहद की बात नहीं कर रहे। आज रंग लाल और आज रंग लाल की और जनाजे की बात की गई, इस वजह से ये सवाल और आपकी गुफ्तगू उस पैराए में मैंने अंडरस्टैंड किया और उस पर आपसे फॉलोअप क्वेश्चन किया। शजरा मनसब साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक डिसाइसिव स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ जा रही है, हुकूमत परेशान है, हुकूमत समझती है कि इसको आराम से टैकल कर लेंगे। आपके यहाँ, आपके रैंक्स में क्या चल रहा है? जी बहुत शुक्रिया नकवी साहब। देखिए, बात यह है कि गंडापुर साहब ने जिस किस्म की जुबान इस्तेमाल की, जिस तरह के इस्तारे इस्तेमाल किए, जंग कहा उन्होंने, ये पहली दफा नहीं है, इससे पहले भी वो ये कहते रहे हैं यलगार कर देंगे और ये वो। तो इनका पुरअमन एहतजाज आज तक कभी आपने देखा है इन्होंने पुरअमन एहतजाज किया हो? इनके खुद जो चेयरमैन थे साबिक, उन्होंने कहा कि 9 मई के वाक़े से पहले मैंने अपनी जमात को खुद कहा था कि GHQ पे जाके तो पुरअमन एहतजाज करें, लेकिन उससे पहले ये अपने लोगों को इतना मुश्तइल कर देते हैं, उनकी इतनी जहन साजी कर देते हैं,
इस तरीके से उनको इंसाइटमेंट टू वायलेंस करते हैं ये लोग, कि वो लोग जब निकलते हैं तो वो इस तैयारी से निकलते हैं, हथियार लेके निकलते हैं, डंडे लेके निकलते हैं। जमान पार्क में भी आंसू गैस, वो क्या नाम है, शेलिंग होती रही, पेट्रोल बॉम्ब गिराते रहिए, और उसके बाद 9 मई भी हुआ, उसके बाद भी ये लोग करते रहे। उससे पहले भी टीवी पे हमला किया इन्होंने, रेडियो पाकिस्तान पे हमला किया, पार्लियामेंट पे हमला किया, ये सब कुछ इनकी जमात ही करती रही है। आज ये आके कह रहे हैं कि जिहाद और खून हमारा हो जाए, लाशें आ जाए। ये किस किस्म की जुबान है और ये किस किस्म का पुरअमन एहतजाज है? हम इसको बिल्कुल पुरअमन एहतजाज नहीं समझते, ये मुश्तिल कर रहे हैं लोग। और दूसरी बात ये है कि इनकी अपनी पार्टी के अंदर ये सब इतनी टूट फूट चुकी है। आपने देखा कि इनके धड़े पहले ही बहुत ज्यादा बन चुके थे। अब इमरान खान की बहनें और उनकी बेगम साहिबा बाहर आई हैं, तो उन्होंने अपने अपने ग्रुप्स बना लिए हैं, वो अपने अपने लोगों को डिफरेंट वो दे रही हैं। तो ये इतनी जो जमात मुंतशिर हो चुकी हो, उससे तो वैसे ही आप तवक्को नहीं कर सकते जो किसी एक बयानी को लेके चलेगी, किसी एक तरीके से वो डिसिप्लिन कहीं पे एहतजाज कर सकेगी। अभी कल परसों काजी फाइज ईसा के ऊपर जिस तरीके से यूके में इनकी जमात ने हमले किए, जिस तरह से वहां गालम गलूच हुई, जिस किस्म की उन्होंने वहां पे जुबान इस्तेमाल की और फिर उनको वीडियोस बना के खुद लगाया, तो आप बताएं कि कहीं भी किसी भी मुल्क में इस तरीके से अपने आप को पेश करना पाकिस्तानियों को। एक हमारा चीफ जस्टिस मुअज़्ज़ज़ है, अभी वो रिटायर हुआ है, उनको वहां पे एक बड़ा ऑनर मिल रहा है कि मिडिल टेंपल में उनको बेंचर बनाया जा रहा है। ये पाकिस्तान के लिए ऑनर की बात है, लेकिन इन्होंने उसके ऊपर भी इस तरीके से रवैया अपना रखा। तो ये सारी इस जमात में सवाए इंतशार और बदअमनी फैलाने के और इनका कोई मुवक्कफ नहीं है। और इनके दूसरी बात ये कि इनके लीडर भी अच्छा, शजरा साहिबा इसका जवाब तो मैं मुगल साहब से लूंगा कि जो साबिक चीफ जस्टिस के साथ हुआ, जो साबिक जज साहिबान हैं, चीफ जस्टिस हैं, उनके बारे में आपकी जमात भी अगरचे उस एक्सटेंट पर नहीं गई, लेकिन चाहे साकिब निसार हो, चाहे आसिफ सईद खोसा हो, चाहे उमर अताब बंदयाल हो, वहां पर सुप्रीम कोर्ट के सामने जो जलसा हुआ था, जो पड़ाव हुआ था, वो भी हमने देखा। और दूसरा, मुझे ये जरा क्विकली बता दें बिफोर आई गो ऑन टू द ब्रेक कि क्या आप जो कह रही हैं कि ये टूट फूट का शिकार है, ये मौकिफ तो आप लोगों ने 8 फरवरी से पहले भी दिया था, फिर 8 फरवरी को क्या हुआ? नहीं, देखिए, टूट फूट का शिकार ये पहले से हो रहे थे, लेकिन वो कंसिस्टेंटली ज्यादा होता जा रहा है ना। जिस तरह से आवाम को जैसे जैसे पता चलता जा रहा है कि ये किस किस्म की जमात है, इनका बयानिया क्या है, इन्होंने सवाए पोलराइजेशन के और कुछ नहीं करना, इन्होंने सवाए नफरत फैलाने के और कुछ नहीं करना। इनके सीएम साहब जो है वो कभी कहते हैं कि मैं वफाक पे हमला करूंगा, कभी वो एक सूबे पे हमला करने की बात करते हैं, कभी वो एक सूबे की पुलिस को दूसरी पुलिस के सामने खड़ा करने की बातें करते हैं, और लोगों को लेके वो आते हैं और खुद गायब हो जाते हैं। ठीक है, मुझे ब्रेक पे जाना है। वर्कर्स हैं तो वो अब मुतनफर हो चुके। जी, शजरा साहिबा मेरे साथ ही रहिए, आमिर मुगल साहब मेरे साथ रहिए। ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो जवाब लेंगे आमिर मुगल साहब से। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आमिर मुगल साहब, आपने सुना शजरा मनसब साहिबा ने क्या कहा। उन्होंने कहा कि एक तो आप टूट फूट का शिकार हैं, तो आप लोगों ने क्या एहतजाज करना, आप अपनी दाखिली लड़ाई तो संभाल लें। दूसरा, वो कह रही है कि आप लोगों ने एक साबिक चीफ जस्टिस अभी रिटायर हुए हैं, उनके साथ बाहर इतना बड़ा वाकया पेश आया, आप उसको प्रमोट भी कर रहे हैं, उसकी वीडियोज भी शेयर कर रहे हैं और मुजम्मत भी नहीं कर रहे। जी देखें जी, मेरी बहन ने कुछ बातें की हैं। एक तो इन्होंने इमरान खान पे झूठा इल्जाम लगाया है कि इमरान खान ने कहा है कि तस्लीम किया है कि आप जाके GHQ के बाहर मुजाहरा करें, तो ऐसी कोई बात खान साहब ने अभी तक नहीं की। तो मेरी बहन अपने आप को अपडेट कर लें, झूठी बातें या झूठी खबरें फैलाना छोड़ दें। दूसरी बात इन्होंने की, आपका सवाल डिफरेंट है ईसा भाई और इनका सवाल डिफरेंट है। आपने कहा कि चीफ जस्टिस, इन्होंने कहा मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस। तो मुझे इनकी बात से बिल्कुल इख्तलाफ है। आपको ओहदों से इज्जत नहीं मिला करती, आपको इज्जत मिलती है आपके करैक्टर से, आपके किरदार से। एहतजाज करना तो किसी भी शहरी का, किसी भी पाकिस्तानी का या इवन किसी भी मुल्क के शहरी का बुनियादी हक है, इससे तो उसको कोई भी नहीं रोक सकता।
اور میری بہن بھی کبھی بھی نہیں یہ کہیں گی کہ احتجاج کرنا کوئی غلط بات ہے. رہی عیسیٰ نقوی کی جو اس وقت گاڑی جو اس کے زیر استعمال تھی، پاکستان کی ملکیت گاڑی تھی، وہ سب سے پہلے تو ہم اس پہ عیسیٰ نقوی نہیں، قاضی فائز عیسیٰ کی. قاضی فائز مہربانی کریں مغل صاحب. تھے. ہاں بس وہ آپ کا اور ان کا نام ایک جیسا ہے. تو وہ ہائی کمیشن کی گاڑی پہ سب سے پہلے تو ہمیں حیران ہے بیٹھے ہوئے کیسے تھے. شاید یہ ان کو صلہ یا انعام ہے جو لندن پلان کے تحت انہوں نے یہ کام کیا ہے. میں اس کی مذمت بھی کرنے کو تیار ہوں. جو گاڑی کو تھپڑ مارے گے ان کی احتجاج کی مذمت نہیں کر سکتا کوئی بھی. احتجاج کرنا بنیادی حق ہے. لیکن اس کی مذمت کرنے سے پہلے عیسیٰ نقوی صاحب، میرے ذہن میں کچھ مناظر گھوم جاتے ہیں، پھر میں رک جاتا ہوں وہ مذمت کرنے سے. اسی قاضی فائز عیسیٰ کے چیف جسٹس بننے کے بعد وکلاء اغوا ہوئے، صحافی اغوا ہوئے، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اغوا ہوئے، تحریک انصاف کی جو خواتین تھیں جیلوں میں، ان کے کیسز ان کے پاس لگے کہ ان کو انصاف دیا جائے. انہی کے ہوتے ہوئے اس کالی آئینی ترامیم کے لیے ابھی آپ نے پریس کانفرنس سنی ہوگی، اعجاز چودھری کی بیوی کی جو بہن ہے میری، ان کے ساتھ کیسے ظلم ہوا، ان کے ملازموں کے ساتھ کیسے ظلم ہوا. آپ نے سنا ہوگا شفقت عباس اعوان کا کیسے اس کے ساتھ ظلم کیا گیا. آپ نے سنا ہوگا زرقا تیمور کو کیسے ان کے ساتھ ظلم کیا گیا. آپ نے سنا ہوگا سینیٹر نسیمہ احسان بی ایم پی مینگل کی، انہوں نے رو کے کیا بتایا اس میں سینٹ میں جا کے. آپ نے پاکستان میں جو لا قانونیت دیکھی اس کا یہ فیسیلیٹیٹر تھا. یہ کہاں سے معزز ہو گیا میری بہن؟ یہ تو دنیا کا سب سے گھٹیا ترین انسان تھا جس نے لندن پلان میں مل کے سب کے ساتھ ظلم و ستم کیے. پاکستان کا مینڈیٹ 8 فروری کا لٹوایا اس نے. آپ کو اس کی گاڑی پہ 2 تھپڑ مارنے پہ تو مذمت نظر آ گئی. آپ کو ماں اور بہنوں کو آپ خود ایک عورت ہیں، تو خدا کا خوف کریں، کوئی انصاف کریں. عورتوں کے ساتھ ظلم و ستم آپ کو نظر نہیں آیا؟ بچوں کو اغوا کرنا، ان کے جسموں کو پلاس سے نوچنا آپ کو نظر نہیں آیا؟ تحریک انصاف کے امیدواروں کو ان کے پروپوزل اسکینڈرز کو اغوا کرنا نظر نہیں آیا؟ یاسمین راشد کو 2 سال سے 70-80 سال کی عمر میں کینسر کی مریضہ کو جیل میں رکھنا نظر نہیں آیا؟ طیبہ راجہ، عالیہ حمزہ، صنم جاوید خان، عائشہ بھٹا کو بے گناہ 1 سال، خدیجہ شاہ کو بے گناہ 1 سال جیل میں رکھنا آپ کو نظر نہیں آیا؟ میرے گھر میں میرے 5 بچے اغوا کیے گئے. ساری رات ایس پی نوشیروان ان پہ تشدد کرتا رہا، ان کو جیل بھیج دیا، میرا گھر توڑا، میری گاڑی توڑی. یہ ظلم و تشدد آپ کو نظر نہیں آیا؟ قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی پہ 2 تھپڑ پاڑ کے آپ سب کو انسانی حقوق اور معزز چیف جسٹس، میں بالکل اس کو معزز تسلیم نہیں کرتا. ٹھیک ہے، آپ کے لیے اس لیے معزز ہو سکتا ہے کہ آپ کے ساتھ میچ فکس کر کے اس نے آپ کو اقتدار دلوایا. جب آپ کو ضرورت پڑی آپ نے اس نے 1122 کا کردار ادا کیا. آپ کو ضرورت پڑی 14-15 کو آپ کی ترمیم کی کوشش ناکام ہوئی، اس نے 63A کا قانون فیصلہ اپنے پاس لگا کے اس پہ ریویو کر کے ٹھیک ہے. مجھے وقت کا میں جواب لینے دیں. مجھے وقت کم ہے، مجھے جواب. شہزرہ منصب صاحبہ، آپ نے ان کے شکوے سنے، آپ ان کے شکووں کو ویلڈ سمجھتی ہیں یا سمجھتی ہیں کہ یہ جذبات کی رو میں بہک کر کے بات کر رہے ہیں؟ اور دوسرا، علی امین گنڈاپور اگر اپنا پلان کے اوپر عمل درآمد کرتے ہیں تو کیا گورنر راج ایک آپشن ہے؟ نقوی صاحب، پہلے تو آپ میرے بھائی کو ذرا کریکٹ کریں. آپ کو پتا ہے اس بات کا کہ ان کے جو سابق چیئرمین ہیں وہ آن ریکارڈ یہ بات کر چکے ہیں کہ میں نے یہ اجازت دی تھی کہ جی ایچ کیو کے سامنے پرامن احتجاج کریں. آپ کو پتا ہے اس بات؟ اچھا، میں نے ان کا سٹیٹمنٹ میں آپ کو میں درمیان میں میرے علم میں جو سٹیٹمنٹ ہے وہ میں بتا دیتا ہوں. انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب میں گرفتار ہوا تو جنہوں نے مجھے گرفتار کیا تو نیچرلی وہاں پر احتجاج ہونا تھا. یہ سٹیٹمنٹ تو میں نے سنا ہے، لیکن یہ کہ انسٹرکشن دی تھی کہ وہاں پر احتجاج کرنا، یہ میں نے نہیں سنا. جیل سے جب وہ جیل میں تھے انہوں نے صحافیوں کے سامنے یہ کہا کہ ہاں میں نے یہ کہا تھا کہ جی ایچ کیو کے سامنے جا کے پرامن احتجاج کریں. ٹھیک ہے، جی آپ دیکھ لیجیے گا، میں آپ کو بھیج دوں گی. ٹھیک ہے. اچھا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے دوسری بات، دوسرا جو آپ کا سوال تھا، دیکھیں آج جذباتی ضرور ہو رہے ہیں میرے بھائی، لیکن کاش یہ اس وقت بھی جذباتی ہوتے جب وہ بھی خواتین ہی تھیں. آپ نے مجھے کہا کہ میں خاتون ہوں، تو جب مریم نواز کے دروازہ توڑا گیا ہوٹل کا آدھی رات کو تو وہ بھی خاتون تھی. جب ان کو ان کے بھائی کے سامنے گرفتار کیا گیا وہ بھی خاتون تھی. جب زرداری صاحب کی بہن کو گرفتار کیا گیا وہ بھی خاتون تھی. خواتین کے اوپر اور خواتین کو پکڑنے کا دھکڑنے کا تو شروعات ہی پی ٹی آئی نے کی. اس سے پہلے سیاسی جماعتوں کے اندر اتنی رواداری ہوتی تھی کہ وہ یہ چیز نہیں کرتے تھے، لیکن یہ انہوں نے کیا. دوسری بات یہ کہ اگر آپ
भी बातें करते जाएंगे, इस तरह की बातें जज्बाती आके टीवी पे करेंगे तो सही। उनके बगैर ठीक सबूतों है। के आप समझेंगे, अवाम मान जाएंगे। अवाम अब इस बात को समझ गए। गवर्नर जिसने राज, भी क्विकली वोट की, गवर्नर राज उसकी बता मर्जी दीजिएगा, से इज दैट एन उसको ऑप्शन? जबरदस्ती वोट नहीं दिया गया। मेरे पास वक्त अगर खत्म वक्त मेरा नहीं खत्म हो ख्याल कि गया। गवर्नर शजरा राज, साहिबा, मेरा ईसा ख्याल, भाई, मैं मेरा इनकी नहीं एक बात का ख्याल, जवाब दे मैं दूं, आपको आप मुझे बताऊं, इजाजत दें तो। गंडापुर साहब सिर्फ बोलते हैं, उन्होंने एक्शन तो कोई करना नहीं है। सही। ये गवर्नर आज तक ठीक मेरा है, नहीं ठीक ख्याल है, बहुत रखा है। शुक्रिया शजरा उन्होंने मनसब सिर्फ साहब। बड़कियां आमिर मुगल मारनी है, साहब, आमिर मुगल उन्होंने साहब, मैं असल में आपको कुछ भी मैं नहीं। आपको आई विल हैव यू ऑन माय शो सम अदर डे। अभी जो है वो आई हैव रन आउट ऑफ टाइम। बहुत बहुत शुक्रिया। आमिर मुगल साहब हमारे साथ मौजूद थे, शजरा मनसब साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।